السلام علیکم۔ تو آج کا ہمارا ولاگ کافی دنوں بعد آ رہا ہے، تو اس کی کچھ ریزن تھی جو میں بتا نہیں سکتا۔ تو آج ہمارا اینول فنکشن ہے کالج کا، تو ابھی ہم وہیں جانے لگ گئے ہیں۔ تو میرے ساتھ میرے کچھ دوست ہیں، ان کو انٹروڈیوس کرواتا ہوں۔ یہ ہے ساحل بھائی، اور یہ ہے رفیع۔ وہ چاندنی کو چہرہ، وہ دیکھیے چاندنی اوپر چڑھی ہوئی ہے۔ رفیع بھائی السلام علیکم۔ اور یہ ہمارے عبدالرحمٰن بھائی، جن کا نام عبدالرحمٰن ہے، عرف چمی۔ پھر ہم چلتے ہیں ہال میں جہاں پہ کالج والوں نے فنکشن رکھا ہوا ہے، تو راستے میں ایک اور دوست کو اٹھانا ہے، تو پھر وہاں پہنچ کے دیکھتے ہیں۔ گائز ہم یہاں ابھی ادھ وچ گھر پہنچے تھے اور ہماری بائک پنچر ہو گئی۔ پھر ہم سب کھڑے ہیں اور یہ ہماری بائک ہے، اور یہ پنچر ہوئی ہوئی ہے۔ اچھا، تو فائنلی ہم میرج ہال میں پہنچ گئے ہیں۔ اپنی گاڑی بھی دکھاؤ۔ نہیں، اپنی گاڑی نہیں دکھانی۔ ماشاء اللہ یہ میرج ہال ہے، زیادہ بڑا بھی نہیں ہے۔ کالج والے ہیں نا، پیسے زیادہ لیتے ہیں اور کام تھوڑا دیتے ہیں۔ کوئی نہیں، آج میرا پارٹیسپیٹ بھی ہے، تو وہ بھی دکھائیں گے، تو بہت مزہ آنے والا ہے انشاءاللہ۔ تو ابھی اندر جا کے بات کرتے ہیں۔ اس کے بعد لائن میں کھڑے ہوئے ہم پاس دینے کے لیے۔ اس کے بعد یہ کالج کا اینول فنکشن کا جو ہال تھا، یہ وہ ہے۔ اس میں سارے مہمان آئے ہوئے ہیں، سر، ٹیچرز اور فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر سارے بچے۔ اس کے بعد تلاوت ہوئی۔ تلاوت کے بعد پھر سر نے ویلکم کیا سارے بچوں کا۔ اس کے بعد کمپٹیشن ہوا شعروں کا، مطلب ایک ٹیم ایک شعر پڑھتی تھی اور دوسری ٹیم اس کے مقابل میں شعر پڑھتی تھی۔ اور اس کے بعد ایک یہ ہمارا چھوٹا سا سنگر، اور یہ گانا گا رہا تھا، تو اس کا گانا بھی سن لیتے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر کچھ بچوں نے، فرسٹ ایئر کے بچوں نے اپنی قوالی کی، تو قوالی بھی اچھی خاصی ہی تھی۔ اس کے بعد پھر ہم نے جو کالج کی میموریل پکچرز تھیں، ان کا سلائیڈ شو دکھایا تھا اسکرینز پہ۔ تو مزے کی بات یہ تھی کہ یہ ویڈیوز آپ کے بھائی نے ایڈٹ کی تھی دو دن لگا کر، اور اس کے بعد آپ کے بھائی کی بھی باڑی آئی۔ پھر میری فنی سپیچ تھی، اب سنانا تو چاہتا تھا آپ لوگوں کو، لیکن نا ان کا مائکس اور جو مائک اور ساؤنڈ سسٹم نا، وہ بہت ہی گندا تھا، جس کی وجہ سے نا آواز کچھ اتنی خاص نہیں تھی۔ پھر بھی آپ سن لیں کچھ دو لائنیں میری۔ اور اس کے بعد ہوا پنگرا سٹارٹ۔ اور اس کے بعد یہ بہت اچھا سین ہونے والا، دیکھو۔ یہ بچے ڈانس کرنے والے تھے اور سر نے منع کر دیا کہ نہیں، ہم نے ڈانس نہیں کروانا۔ تو اس کے بعد سارے بچے شور مچانے لگ پڑے کہ ہم نے ڈانس دیکھنا ہی دیکھنا ہے، ڈانس دیکھنا ہی دیکھنا ہے۔ اور اس کے بعد ہوا کھانے کا ٹائم سٹارٹ، اور انہوں نے کھانا تھوڑا لیٹ کر دیا، اور لڑکے چمچ کے بعد ہم نے کھایا بہت ہی لذیذ کھانا۔ اس کے بعد ہم، یہ میرا چھوٹا سا سلومو جو کہ کافی اچھا تو نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم چلے گئے پارک کی طرف۔ پارک آیا تو مجھے یہاں چاندنی کی برادری کی وہ دیکھو، ایک وہ ہے اور دوسری بھی دڑی کہیں گھوم رہی تھی۔ کہاں گئی ہے دوسری؟ کہاں گئی ہے وہ؟ تین ہیں۔ پھر لڑکے آئے تھے وہ یہاں پہ فوٹو شوٹ کرنے کے لیے۔ اس کا قد بھی میرے نہیں، اچھا فوٹو شوٹ کرتے ہیں میرے جتنا ہی۔ تو اب میں آ گیا ہوں اپنے گھر۔ تو میں نے آگے سب سے پہلے چاندنی دیکھی، تو چاندنی صاحبہ ابھی تک سو رہی ہے۔ ابے میں پارٹی سے آ گیا ہوں تو ابھی تک سو رہی ہے؟ تجھے کوئی شرم نام کی چیز ہے تیرے اندر ہیں؟ شرم نام کی چیز ہے تیرے اندر ہیں؟ بتا بتا مجھے، بتا بتا۔ چندو چندو، بھوک لگی ہوئی ہے؟ کھانا کھایا یا نہیں؟ میرا ہاتھ کا ہو رہی ہے، میرا ہاتھ کا ہو رہی ہے، میرا ہاتھ کا ہو رہی ہے۔ کھا لے کھا لے کھا لے کھا لے کھا لے کھا لے۔ کھاتی بھی نہیں ہے پھر؟ ہیں کھاتی بھی نہیں ہے، کھاتی بھی نہیں ہے۔ کھا لے کھا لے کھا لے۔ یہ دے، یہ کیا، یہ چبا رہی ہے۔ چاندنی کے لیے کھانا بناتے ہیں، تھوڑا ریسٹ کرتا ہوں، تو ملتے ہیں پھر اگلے بلاگ میں۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ۔